अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इमरान खान की साइफ़र मुकदमे में एक अहम दरख्वास्त मंजूर हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि खदीजा शाह की दरख्वास्त ज़मानत भी लाहौर हाई कोर्ट ने मंजूर की है दोनों मुकदमात में, उसकी तफसीलात भी इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की ज़मानतों की दरख्वास्त पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में समाअत हुई है। डॉक्टर यास्मीन राशिद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाकी क़यादत की दरख्वास्तों पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद की अदालत में यह समाअत हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलाओ गिराओ अस्करी टावर जलाओ गिराओ केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत 22 मुलज़मान की ज़मानत की दरख्वास्तों पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने समाअत की। प्रोसिक्यूशन ने अदालत को बताया कि मुलज़मान के मुकदमे का रिकॉर्ड हाई कोर्ट में है। अदालत ने मुकदमे का रिकॉर्ड तलब करते हुए समाअत 24 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। डॉक्टर यास्मीन राशिद और सदाकत हुसैन समेत 22 मुलज़मान ने ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी दायर की थी, जबकि दूसरी जानिब साइफ़र केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की आज 2 दरख्वास्तें थी। खुसूसी अदालत जो अबुल हसनात ज़ुल्करनैन की है, उसमें एक इमरान खान की बेटों के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू की दरख्वास्त थी, जबकि दूसरी इमरान खान को साइकिल प्रोवाइड करने के लिए थी, वो साइकिल जो एक्सरसाइज के लिए इस्तेमाल होता है। अब इन दरख्वास्तों पर समाअत हुई, दोनों दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में इमरान खान की बहन अलीमा खान और जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन के दरमियान बड़े दिलचस्प जुमलों का तबादला भी हुआ। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने इमरान खान की बेटों से टेलीफोनिक गुफ्तगू कराने का हुक्म दिया। अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट की जानिब से सवाल उठाया गया था कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुलज़मान की गुफ्तगू नहीं करवाई जा सकती बैरून मुल्क। इसको अदालत ने मुस्तरद किया। अदालत ने कहा कि जब हम कह रहे हैं कि आप बात करवाएं तो बस बात ख़त्म, हमने ऑर्डर कर दिया, आपको बात करवानी होगी। अब वहाँ पर मौजूद अपनी मौजूदगी में आप कॉल करवाएं, लेकिन आप ये गुफ्तगू करवाएं। नाज़रीन इकराम, इस समाअत में इमरान खान के वकील शिराज अहमद रांझा स्पेशल सीक्रेट एक्ट अदालत इस्लामाबाद के जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन की अदालत में पेश हुए। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अभी तक अडयाला जेल सुप्रिटेंडेंट की जानिब से टेलीफोनिक गुफ्तगू के हवाले से SOPs नहीं आए, आ जाएँ तो देख लेते हैं। जिस पर वकील ने जवाब दिया कि आज भी SOPs नहीं आए, आप कहें तो मैं अदालत की मुआवनत कर देता हूं। वकील ने अदालत से दरख्वास्त की कि इमरान खान को जेल में वर्जिश के लिए साइकिल मुहैया करना चाहते हैं, जिस पर जज ने कहा कि साइकिल के हवाले से तो मैं पहले ही जेल हुकाम को कह चुका हूं। वकील ने बताया कि अगर अदालत इजाज़त दे तो साइकिल हम खुद मुहैया कर देते हैं। जज ने रिमार्क्स दिए कि मैं चाहता हूं कि साइकिल का गलत इस्तेमाल ना हो, ऐसा ना हो कि साइकिल जेल सुप्रिटेंडेंट चलाता रहे। जेल मैनुअल भी देखना होता है, हमारे लिए अंडर ट्रायल मुलजिम की सिक्योरिटी अहम है। वकील ने कहा कि अगर खदशात हैं तो एक बंदा मुकर्रर कर दें जिसकी निगरानी में साइकिल इस्तेमाल हो। जज ने कहा कि इमरान खान कहते हैं कि खाना घर से मंगवाया जाए, लेकिन जिम्मेदारी कौन लेगा? अगर खाना जेल में तैयार हो तो जेल हुक्काम जिम्मेदार होते हैं। मैं साइकिल वाले मामले पर ऑर्डर कर देता हूं, मामले को हल कर देते हैं। बाद अज़ां ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने इमरान खान की बेटों से टेलीफोनिक गुफ्तगू करवाने का भी हुक्म दिया। अदालत ने इमरान खान की दरख्वास्त मंजूर करते हुए हुक्म दिया कि सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल व्हाट्सएप के ज़रिए इमरान खान की बेटों से टेलीफोनिक गुफ्तगू कराएं। इसी तरह इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान रोस्ट्रम पर आईं और उन्होंने जज साहब से कहा कि मैं कुछ कहना चाहती हूँ। तो जज साहब ने कहा कि मैंने फैमिली को मद्देनज़र रखते हुए आपको फेवर दे दिया है, टेंशन ना ले, मैं ऑर्डर कर देता हूँ। इस पर अलीमा खान ने कहा कि क्या ऐसा हो सकता है कि एक मखसूस शख्स घर से साइकिल खुद जेल में मुहैया कर दे? इस पर जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने कहा कि इमरान खान एक अहम शख्सियत हैं, उनकी ज़िंदगी ज़्यादा अहम है। साइकिल पहुंचाते हुए रास्ते में कुछ हो जाए तो कौन ज़िम्मेदार होगा? इस पर अलीमा खान ने कहा कि साफ सी बात है, जेल का कंट्रोल आपके पास है। साइकिल पर आप जब हुक्म जारी करें, साइकिल जेल में पहुंचा दी जाएगी। जितनी जल्दी हो सके इमरान खान को साइकिल पहुंचा दें। तो जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने कहा कि साइकिल तो क्या, इमरान खान को मोटरसाइकिल भी दे देंगे। बताएं कि आपने कुछ और मांगा हो और मैंने ना दिया हो।
عمران خان کو انصاف مل جائے تو بہت شکر ادا کریں گے. انہوں نے زندگی میں صرف اپنی صحت کے لیے جو چیزیں ہیں وہی مانگی ہیں اور کچھ نہیں چاہیے. جج صاحب سے یہی امید ہے کہ سائیکل آپ پہنچا دیں گے. تو جج صاحب نے کہا کہ سوئمنگ پول کے علاوہ باقی سب چیزیں مہیا ہو جائیں گی. سائیکل کا خیال رکھیے گا کہیں پنکچر نہ ہو. جج ابوالحسنات ذوالقرنین کے اس جملے پر عدالت میں کہکا بھی لگا. اس پر پھر علیمہ خان نے کہا کہ جج صاحب آرڈر کریں, سائیکل ہم ابھی بھیج رہے ہیں. اس پر عدالت نے کہا کہ آپ بھیج دیں, میں آرڈر کر دیتا ہوں. تو عمران خان کی جانب سے دونوں استدعائیں عدالت نے منظور کر لی ہیں. میں سمجھتا ہوں عدالت کی جانب سے یہ ایک بڑا ریلیف ہے, اور عمران خان کو اگر ایکسرسائز کی اجازت مل جاتی ہے, پھر ان کے سیل کی جیسے پہلے دیوار تھی, سیل کو بالکل چھوٹا کیا گیا تھا, وہ دیوار گرا دی گئی, اس کو کھلا کیا گیا. عمران خان وہاں پر واک کر سکتے ہیں, اور یہ بات ان کے وکلاء نے بتائی ہے کہ ان کو واک کی اجازت ہے اور وہ واک کرتے رہتے ہیں. اب ان کے لیے سب سے اہم مسئلہ ایکسرسائز کا تھا, اس حوالے سے بھی آرڈر جاری ہو چکا ہے عدالت کی جانب سے. یہ بڑا ریلیف ہے. دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی رہنما اور معروف فیشن ڈیزائنر سابق آرمی چیف کی نواسی خدیجہ شاہ کے حوالے سے. ان کو گرفتار کیا گیا تھا. گرفتاری کے بعد سے وہ 5 ماہ سے زائد عرصے سے جیل میں ہیں. وہ 2 مقدمات میں عسکری ٹاور حملہ کیس اور جناح ہاؤس حملہ کیس میں قید ہیں. ان کی دونوں درخواستیں پہلے 1.5 سے 2 ماہ تک لاہور ہائی کورٹ میں پینڈنگ رہی. لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ تھا. علی باقر نجفی اس وقت دہشت گردی کا مقدمات سن رہے تھے, وہاں پہ یہ کیس لٹکا رہا. پھر وہ ریکارڈ نہیں لیتے تھے, کبھی اسپیشل پروسیکیوٹر لنڈن چلا جاتا تھا, کبھی کچھ ہو جاتا تھا, اور ایسے ہی معاملہ چلتا رہا. اتنے میں انہوں نے پھر نئی دفعات ایڈ کر دی. نئی دفعات ایڈ ہونے کے بعد پھر ہائی کورٹ سے یہ کیس ختم ہوا اور واپس معاملہ چلا گیا انسداد دہشت گردی عدالت میں. اور انسداد دہشت گردی عدالت میں نئے سرے سے جسمانی ریمانڈ شروع ہوا. 4 ماہ کے بعد نئی دفعات ایڈ ہوئیں اور نئے دفعات میں نیا جسمانی ریمانڈ شروع ہوا. اب جسمانی ریمانڈ کے ہوتے ہوئے تو ضمانت ہو نہیں سکتی. صنم جاوید کی تمام مقدمات میں ضمانتیں نیچے انسداد دہشت گردی عدالت نے منظور کی ہیں. خدیجہ شاہ چونکہ موقع پر موجود نہیں تھی اور جیو فینسنگ میں ان کا نام آیا تھا, موجود تھیں اور جیو فینسنگ میں ان کا ریکارڈ آیا ہوا تھا, جبکہ صنم جاوید موجود ہی نہیں تھیں. ان کو تو آپ کو یاد ہوگا ضمان پارک سے گرفتار کیا گیا تھا, وہ تو ابھی کور کمانڈر ہاؤس یا دیگر عمارتوں کی طرف گئی نہیں تھی. پھر ان کی دہشت گردی عدالت نے ضمانتیں منظور کر لی تھیں, جبکہ خدیجہ شاہ کی دہشت گردی عدالت نے پہلے خارج کی تھی. پھر ہائی کورٹ میں 1.5 سے 2 مہینے تک پینڈنگ رہی. پھر نئی دفعات ایڈ ہوئیں, یہاں سے ہائی کورٹ سے غیر مؤثر ہو گئی. پھر ان کے جسمانی ریمانڈ کا سلسلہ چلتا رہا. جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے بعد پھر دوبارہ جب انسداد دہشت گردی عدالت میں درخواست ضمانت دائر کی گئی تو اس پر پھر عدالت کی جانب سے ضمانتیں خارج کر دی گئیں. پھر لاہور ہائی کورٹ میں عالیہ نیلم کے بینچ میں یہ معاملہ آیا. عالیہ نیلم اور جسٹس اسجد جاوید گورال کا یہ 2 رکنی بینچ تھا. 10 اکتوبر کو جناح ہاؤس حملہ کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی. 11 اکتوبر کو عسکری ٹاور حملہ کیس میں سماعت ہوئی. دونوں مقدمات میں فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور آج وہ محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. خدیجہ شاہ سمیت پاکستان تحریک انصاف کے 6 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں, جن میں عثمان شریف, محمد شہباز, سلمان قادری اور ارباز خان شامل ہیں. سمیر کھوسا یہ وکیل تھے خدیجہ شاہ کے. سب سے پہلے تو حبس بے جا کی درخواست دائر کی گئی تھی جب خدیجہ شاہ کے والد, ان کے بھائیوں اور ان کے والد کو پولیس نے جو ہے وہ اٹھا لیا تھا. بعد میں پھر جب خدیجہ شاہ پیش ہو گئیں, خدیجہ شاہ نے سرنڈر کیا تو پھر ان کو رہا کر دیا گیا تھا. سب سے پہلے حبس بے جا کی درخواست دائر کی گئی تھی. اب آ کے جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی. لاہور ہائی کورٹ سے 9 مئی کے واقعات میں پوسٹ اریسٹ بیل یہ پہلی پاکستان تحریک انصاف کو ملی ہے. یہ درخواست ضمانت پہلے بھی منظور ہو جانی تھی, لیکن اس کو بہت زیادہ ڈیلے کا شکار رکھا گیا. کبھی پروسیکیوشن کے وکیل تاریخ لے جاتے تھے, التوا ہوتا رہا, کبھی ریکارڈ نہیں دیتے تھے. اور اس کیس میں بھی CCPO لاہور اور DIG انویسٹیگیشن کو جسٹس عالیہ نیلم نے بلا کے جب ان کی سرزنش کی تو پھر ریکارڈ آیا. کیس تو تھا ہی نہیں جی, ڈنڈا برآمد ہو گیا اور اس طرح کی چیزیں ان کی جانب سے تھیں. بہرحال ضمانت پہلے بھی ہو جانی تھی, لیکن پھر نئی دفعات ایڈ ہونے کی وجہ سے لاہور ہائی کورٹ میں یہ غیر مؤثر ہو گئی اور انہوں نے وہ 1-2 مہینے وہاں نکال لیے.
اب ناظرین اکرام یہ درخواست منظور ہوئی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی بھی ضمانتوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ آنے والے دنوں میں ہمیں اس حوالے سے کچھ دیگر مثبت فیصلے بھی ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔